गाइज आई होप यू आर ऑल फाइन। तो मेरी आज की वीडियो है मेरी प्यार से सब्सक्राइबर की प्रॉब्लम के हवाले से कि उनकी मशीन जब भी वो स्टिच कर रही होती हैं तो वाइब्रेट करती है, उसकी क्या रीज़न है। और दूसरी प्रॉब्लम जो है वो उनकी है कि उनकी जो कि मशीन है, जैसे वो किसी मोटी चीज़ पे स्टिच करें तो मशीन जो है वो बहुत ज़्यादा धागा तोड़ने लगती है। इसकी क्या वजह है, तो आपको मैं करूँगी प्रॉपर गाइड। जिनके साथ भी ये प्रॉब्लम है तो आज आपकी प्रॉब्लम का हो जाएगा सोल्यूशन। तो सबसे पहले मशीन वाइब्रेट क्यों करती है, इसकी होती हैं बेसिकली दो रीज़न्स। नंबर वन, आपकी मशीन बैलेंस नहीं है, मतलब कि एक अनइवन जगह पे नहीं है। ठीक है जी, अगर आपकी मशीन जहाँ पे रखी है एक सरफेस इक्वल नहीं है तो आपकी मशीन वाइब्रेट करेगी। दूसरी रीज़न ये होती है कि आपने बबन जो केस होता है हमारा अपार्टमेंट, उसमें से कोई भी आपने चीज़ सही से एडजस्ट ना की हो, या आपकी मशीन स्टकिंग की तरफ जाने वाली हो और वो ना जा रही हो, तब भी आपकी वाइब्रेट करती है। आपको इन दो में डिफरेंस होना बहुत ज़रूरी है। अच्छा, जो मेरे सब्सक्राइबर हैं उनकी क्या प्रॉब्लम है कि वो कहते हैं जैसे ही मैं वेट वगैरह डालती हूँ तो मशीन वाइब्रेट नहीं करती, अदरवाइज़ वो वाइब्रेट करती है। तो वो क्या करें। बाकी में जब इंसान स्टिच कर रहा हो ना तो मशीन आपकी वाइब्रेट कर रही हो तो बहुत ज़्यादा इरिटेशन होती है, इंसान स्टिचिंग नहीं कर सकता। सबसे पहले आपने देखना है कि आपकी मशीन जहाँ पे रखी है बिल्कुल ठीक है। अब मैंने अपनी मशीन रखी हुई है तो मैं इसको थोड़ा सा यूँ करूँ तो अब ये देखें मुताबिक हुई है। मैंने एक ही जगह पे बैठ के अपनी मशीन को स्टिच करना होता है। आपने कहीं पे भी मशीन रखनी है तो आपकी सरफेस बिल्कुल स्मूथ होनी चाहिए, मतलब कि एक प्लेन सरफेस होनी चाहिए। ये ना हो कि कोई जैसे कि आयरन का हमारा स्टैंड होता है, उसके ऊपर ऑलरेडी कपड़ों की फोल्डिंग्स होती हैं तो हम रख देते हैं, उसमें भी आपकी चांसेस हैं वाइब्रेट होने के। किसी भी जगह पे रखें तो नंबर वन आपकी सरफेस जो है वो क्लियर एंड क्लीन होना बहुत ज़रूरी है। दूसरी बात, आपने अपनी मशीन को स्विच करना है ऑफ, उसके बाद प्रेशर फुट बार को आपने करना है नीचे। इस चीज़ का आपने बहुत ध्यान रखना है। पहले आपको ना वाइब्रेशन चेक करा देती हूँ ताकि आपको पता चले। ये देखें मैं सी रही हूँ ना, ये देखें मेरी मशीन वाइब्रेट कर रही है। तो मैं आपको ना फैब्रिक पे स्टिच करके भी दिखाती हूँ कि वाइब्रेशन का बेसिकली प्रॉब्लम क्या होता है। अब आप देखें तो मेरी मशीन हिल रही है। ठीक है, मशीन को चलना चाहिए लेकिन इसको हिलना, ये देखें आप इससे में हाथ से अंदाज़ा लगा सकते हैं ये मशीन वाइब्रेट कर रही होती है। इसकी एक ही मेन वजह होती है, टेबल अगर आपकी ठीक है, सरफेस भी प्लेन है, फिर क्या वजह है। अगेन इसको आपने नीचे करना है। प्रेशर फुट बार को अगर आपका ये ख़राब हो गया ना तो सिंगर वाले कुछ नहीं करेंगे, मैं वैसे भी कुछ नहीं कर सकूँगी। इसका ध्यान आपने खुद ही रखना है अपनी चीज़ों का। आपने ये जगह देखनी है, स्क्रू जो दिए होते हैं, ठीक है जी। तो ये स्क्रू दिए हुए हैं 1 2 3 4, ठीक है। ये हमारी मशीन को बैलेंस करने के लिए होते हैं और जो होते भी किस चीज़ के होते हैं, प्लास्टिक के होते हैं। अब इनमें से मैं आपको एक दिखाती हूँ। ये देखिए ये आराम से आ गया बाहर। ये होता है कुछ इस तरह से। मेरी मशीन जो वाइब्रेट करती है वो क्यों करती है, जैसे ये दिया हुआ है ना, इसके बाहर एक इस तरह का राउंड सा था जो कि इंसान कहीं रखता है, मशीन को इधर उधर से कर रहा होता है तो वो मिसिंग हो जाते हैं। तो मेरी ये चीज़ जो थी यहाँ की मिसिंग हो गई है, इसकी वजह से वाइब्रेट करती है। तो मैं जब भी स्टिच करती हूँ अपनी मशीन को इस एंगल में रखती हूँ कि वो वाइब्रेट ना करे। और दूसरा, इस मशीन का भी मेरा एक राउंड सा था, वो भी नहीं है, मिसिंग है। अगर आप बहुत ज़्यादा तंग हैं तो आपने क्या करना है, कोई भी कार्डबोर्ड या गत्ता वगैरह होता है आपने वो लेना है इस तरह से। ये आपने अगेन चेक कर लेना है बार बार अपनी मशीन को। बहुत ज़्यादा लंबा चौड़ा आपने बिल्कुल नहीं करना। आपने पहले देखना है कि आपको चाहिए कितना, ठीक है। अब जैसे मेरी टेबल है ना, यहाँ पे नीचे है, थोड़ा सा ऊपर है यहाँ पे, तो आपने अपनी हर चीज़ का ख्याल रखेंगे ना तो वाइब्रेशन ख़त्म हो जाएगी। ये हो गया। आपने क्या लेना है, कोई भी आपने क्राफ्ट ग्लू ले लेनी है, फेवी ग्लू पड़ी हुई कुछ भी पड़ा हो आप वो लगा लें गत्ते के ऊपर, कुछ इस तरह से। ये आ गया। और जहाँ पे आपने आपकी मशीन इक्वल नहीं है, इवन नहीं है, आपने इसके ऊपर इसको ऐसे पेस्ट कर देना है। ये देखें, अब डिपेंड करता है आपके ऊपर, आप कहाँ पे स्टिच करिए, आपको कितना ज़्यादा थिन लेयर की ज़रूरत है। अब आपने क्या करना है, अपनी मशीन को स्ट्रेट करना है लाइक दिस। ये देखें, ये आपको मैं प्रॉपर दिखाती हूँ। देखिए ठीक है। अब आपको मैं अपनी मशीन जो है वो मैं चला के, जब भी अपनी मशीन वैसे ही चलाना तो बी मेंबर प्रेशर फुट बार ऊपर करना है। अब मेरी मशीन देखें अभी भी वाइब्रेट कर रही है, तो मैं इसको दोबारा एंगल सेट करती हूँ।
یہ دیکھیں اب میں نے کیا کرنا ہے، جو میری یہ سائڈ تھی، ٹھیک ہے، ہم نے اپنی اس چیز کو ان چیزوں کے ایکول کرنا ہے۔ جیسے ہی یہ ایکول ہو جائیں گی ہماری مشین کی ورکنگ بالکل ٹھیک ہو جائے گی۔ میں نے کہا آپ کو پراپر اچھی طرح سے سمجھا دیتی ہوں تاکہ کسی قسم کا ڈاؤٹ رہے ہی نہ، جن کو بھی یہ پریشانی فیس کرنا پڑے، کیونکہ میں تو ایسے ہی کام چلا لیتی تھی، اپنی ٹیبل کو اس کے ایڈجسٹ کرے یا کوئی چیز نیچے رکھ کے تو میں ایسے ہی کر لیا کرتی تھی۔ یہ دیکھیں ایسے کر کے میں نے ایسے، اس کو آپ نے نا سوکھنے کا ٹائم لازمی دینا ہے، ٹھیک ہے، پراپر ٹائم دینا چاہیے۔ اب میں اس کو چلاتی ہوں، یہ دیکھیں آپ میری مشین کی اب وائبریشن جو ہے وہ کافی حد تک ختم ہو گئی ہے، یعنی کہ میری مشین جو بہت زیادہ وائبریٹ کر رہی تھی آپ کے سامنے، وہ وائبریشن ہے ہی نہیں، یو کین سی دس، ٹھیک ہے۔ تو بس اس چیز کا خیال رکھنا ہے، نیچے سے آپ نے ایکول کر دینا ہے، کوئی بھی اس طرح کا آپ نے گتا لینا ہے، نیچے فولڈ کرنا ہے اور رکھ دینا ہے، آپ کی مشین کی وائبریشن ہوگی ختم۔ تو ایک مسئلہ ہو گیا ختم۔ اب دوسرا مسئلہ آتا ہے کہ جیسے ہی وہ کہہ رہے ہیں کہ موٹی چیز اسٹچ کرتی ہیں یا تھن لیئر آ جاتی ہے، دھاگا کیوں توڑتی ہے؟ تو پہلے میں تھریڈنگ کر لوں پھر آپ کو بتاتی ہوں۔ اوکے جی، اب میں نے کیا کیا، کپڑے کو یہ 2 فولڈ اینڈ 2 اینڈ دین 2، 1 2 اینڈ 3، یہ ہمارے 6 فولڈ ہو گئے۔ اب میں آپ کے سامنے اسٹچ کر کے آپ کو دکھاتی ہوں، اور نیڈلس جو میں اس وقت لگائی ہوئی ہے وہ میں نے 18 نمبر کی لگائی ہوئی ہے۔ ٹھیک ہے، بہت سے لوگ کہتے ہیں نا اسٹیچنگ صحیح نہیں آتی، بہت مسئلہ ہے۔ اب آپ کے سامنے اب یہ کتنے تھے، 6 فولڈ تھے، 6 فولڈ کو میں نے مزید دوبارہ سے ڈبل کر دینا ہے، ٹھیک ہے۔ یہ دیکھیں تو یہ 6 اور 6 کتنے ہو گئے، آپ خود نظر لگا لیں، 12۔ یہ دیکھیں ورک از گڈ، ٹینشن کو میں تھوڑا ٹائٹ کر دوں گی۔ یہ دیکھیں ورک از دا سیم آپ کے سامنے ہے، یہ دیکھیں آپ، یہ دیکھیں آپ۔ اچھا اب اس کی کیا وجہ ہے کہ کیوں توڑتی ہے؟ خاص طور پہ ہمارے ساتھ پرابلم تب آتا ہے، اچھا میں موسٹلی لیسز جو یوز کرتی ہوں وہ ہوتی ہیں ملکی کی، تو اتنا پرابلم فیس نہیں کرنا پڑا۔ جیسے ہی میں شٹل میں یا دوسری ہارڈ والی ہوتی ہیں نا، میں وہ لگاتی ہوں تو مجھے تب پرابلم فیس کرنی پڑی تھی کہ دھاگا ٹوٹتا تھا اسٹارٹنگ میں۔ تو میں کیا کرتی تھی، کوئی بھی چیز اگر میں لیس پوز میں لگانا اسٹارٹ کروں نا یہاں سے، تو پہلے میں یہاں سے اسٹارٹ کر لیتی تھی، تھوڑا سا آگے آگے پیچھے سے آگے پھر آگے آتی تھی، تو جو اسٹارٹنگ میں جو تھریڈ ٹوٹتا ہے نا آپ کا وہ نہیں ٹوٹتا۔ اور نمبر 2، اب میں جتنے بھی سوائے جو برانڈیڈ کی جو سافٹ لون ہوتی ہے جسٹ اس کے لیے ہی میں 16 نمبر کی نیڈل یوز کرتی ہوں، ادروائز عموماً جو میں اپنی مشین کے لیے آج کل ریگولر نیڈل یوز کر رہی ہوں وہ میں 18 نمبر کی ہی یوز کر رہی ہوں، اور میں آپ کو بھی یہی کہوں گی کہ آپ اپنی مشین کے لیے 18 نمبر کی نیڈل ہی یوز کریں۔ میں آپ کو یہ دکھا بھی دیتی ہوں، بہت سے لوگوں کے جو ڈاؤٹ وغیرہ ہوتے ہیں وہ آپ کے کلیئر ہو جائیں گے کہ 18 نمبر کی نیڈل آپ نے یوز کرنی ہے۔ یہ دیکھیں یہ آپ نے 18 نمبر کی جو ہے میں آپ کو دکھا بھی دیتی ہوں، ٹھیک ہے۔ آپ نے 18 نمبر کی نیڈل چوز کریں گے۔ لون کے کپڑوں میں ایک امبرائڈری بھی ہوتی ہے، کڑھائی تھوڑا سا موٹا آ جاتا ہے، تو آپ ایک ہی دفعہ میں 18 نمبر کی نیڈل لگا لیں، ورک از ٹو گڈ۔ اسکیپنگ کا بھی مسئلہ ہو رہا ہے، آپ 18 نمبر کی نیڈل لگا لیں، نیڈل کو صحیح سے لگائیں، وہ بھی آپ کا مسئلہ ٹھیک ہو جائے گا۔ اور دوسری بات یہ تھی کہ موتی وغیرہ یا اس طرح کی چیزیں آ جائیں تو آپ کی مشین تھریڈ کیوں توڑتی ہے؟ تو بھائی جب موتی آئیں گے تو ظاہر سی بات ہے مشین نے دھاگا توڑنا ہی ہے۔ میرے پاس جو انڈسٹریل کی مشین ہے نا از دا بیسٹ مشین، تمام مشینوں سے اسٹچنگ بہت اچھی ہوتی ہے۔ ادھر بھی اگر موتی وغیرہ بہت زیادہ ہارڈ آ جائے یہ بھی دھاگا جو ہے وہ توڑتی ہی ہے، اسکیپنگ پرابلم ہوتی ہی ہے۔ تو آپ نے اپنے نیڈل کو لے کے چلنا ہوتا ہے، جہاں کہیں پہ بھی آپ کو موتی وغیرہ اس طرح کا آتا ہے تو سب سے پہلے آپ نے وہ نکال لینا ہے، پھر اسٹچنگ کرنی ہے۔ جتنی بھی آپ اچھی سے اچھی 1,00,000 2,00,000 کی مشینیں لے لیں، اگر آپ نیڈل کے آگے کوئی بھی موتی وغیرہ آئے گا تو دھاگا ٹوٹنا ہی ٹوٹنا ہے۔ وہ اپنے موتی ہو گئے یا پلس ہو گئے وہ آپ پہلے ہٹائیں گی پھر اسٹچنگ کریں گی۔ آئی ہوپ مشین وائبریٹ کیوں کرتی ہے اور موٹے پہ دھاگا کیوں توڑتی ہے کلیئر ہو گیا ہوگا۔ ہاں اس میں ایک اور چیز بہت ضروری میں نے یہ بھی بتانی ہے، ٹینشن اگین نارمل 4 پہ رکھنا ہے، اسٹچ لینتھ بہت چھوٹا نہیں رکھنا۔ آپ نے موٹی کوئی بھی چیز اسٹچ کریں تو اس چیز کا آپ نے ہمیشہ دھیان رکھنا ہوتا ہے، 2.5 سے آپ کا کم نہیں ہونا چاہیے اسٹچ لینتھ، ٹھیک ہے، موٹے کے لیے خاص طور پہ۔ دوسرا، کہیں آپ کا پریشر فٹ بار بہت زیادہ ٹائٹ تو نہیں ہے،
اور مین امپورٹنٹ چیز آپ کی نیڈلز آج کل بہت مارکیٹ میں آ گئی ہیں، بہت فضول آ گئی ہیں، ایسے کرو تو دھاگا ٹوٹ جاتا ہے، آپ نے نہیں لینی، اس کو میں 4 سے 5 دفعہ کیا ہے پھر جا کے دھاگا ٹوٹا ہے۔ نیڈلز کا اچھی کوالٹی کا یوز کریں گے، آپ کی مشین کی ورکنگ 100% صحیح دے گی، ورکنگ بہت اچھی دے گی۔ تو یہ تھی میری ویڈیو، آپ کی مشین جو ہے وہ موٹی سائڈ پہ دھاگا کیوں توڑ رہی ہے، وائبریٹ کیوں کرتی ہے، آئی ہوپ پراپر بتایا ہے۔ جن کو بھی یہ پرابلم فیس کرنی پڑے گی ان کا بھی یہ پرابلم جو ہے وہ حل ہو گئی ہوگی۔ ملوں گی نیکسٹ ویڈیو میں، کیونکہ آج کل میں کوشش کر رہی ہوں جو بھی آپ کے کویشچنس ہیں ان پہ میں ویڈیوز بناؤں، آپ کو پراپر گائیڈ کروں۔ اور جو کہہ رہے ہیں نا نہیں چلتی، میری آلریڈی لیس جس ٹروزر پہ میں نے ڈیزائننگ بتائی ہوئی ہے نا، لیسز لگانے پہ ادھر میں نے بتایا ہوا ہے کہ اگر لیس آ رہی ہے، آپ کی مشین دھاگا توڑ رہی ہے تو آپ وہ جا کے ویڈیوز دیکھ لیں، کیونکہ بار بار ایک ویڈیوز ایک ٹاپک میں نہیں بنائی جا سکتی، تو آپ وہ دیکھ لیں، مزید آپ کا ڈاؤٹ وہ بھی کلیئر ہو جائے گا۔ ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔